صبح شب ولادت پردا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. تو جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہمارے گاؤں سے نکالا جاتا ہے، آج ہم آپ کو جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی ویڈیو دکھائیں گے. تو آپ ہمارے ویڈیو میں بنے رہیں اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگے. تو ہم اس طرح کی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے لے کر آتے رہیں گے، آپ کے پاس اس طرح کی ویڈیو لے کر آتے رہیں گے. اور آپ کے پاس سب سے پہلے ویڈیو پہنچے اس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے. تو آئیے ہم ان سارے چیزوں کو ہم آپ کو دکھاتے ہیں. تو آپ ہمارے ساتھ ویڈیو میں بنے رہیں، ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے. تو آئیے ہم آپ پر نور ہے زمانہ، صبح شب ولادت پردہ اٹھا گئے کس کا، صبح شب ولادت عرش عظیم جھومے کعبہ زمین چومے آتا گئے عرش والا، صبح شب ولادت شب ولادت پردہ اٹھا گئے کس کا، صبح شب ولادت عرش عظیم جھومے کعبہ زمین چومے آتا گئے عرش والا، صبح شب ولادت شب ولادت پردہ اٹھا گئے کس کا، صبح شب ولادت عرش عظیم جھومے کعبہ زمین چومے آتا گئے عرش والا، صبح شب ولادت شب ولادت پردہ اٹھا گئے کس کا، صبح شب ولادت عرش عظیم جھومے کعبہ زمین چومے آتا گئے عرش والا، صبح شب ولادت